الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صدق الله مولانا العلي العظيم معزز علماء كرام اور مختلف اضلاع سے تشریف لانے والے خدام قوم و ملت اس وقت جو آپ کے سامنے دینی تعلیمی بیداری کی رپورٹ پیش کی گئی وہ بہت قابل قدر ہے. 15 دن کے اندر مختلف ضلعوں میں مختلف شہروں میں تحصیلوں میں اور گاؤں دیہات میں جو محنتیں کی گئی ہیں یقیناً ان کا نفع اور اثر ظاہر ہوگا اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دینی تعلیمی بورڈ کے صوبائی اور مقامی ذمہ داران اور جمعیت علماء کے خدام اس محنت میں لگے ہوئے ہیں چنانچہ بڑی تعداد میں نئے مکاتب قائم ہوئے جو مکاتب پہلے سے چل رہے تھے ان کا الحاق دینی تعلیمی بورڈ سے ہوا جو غیر منظم تھے انہیں منظم بنانے پر محنت ہوئی یہ سب باتیں قابل قدر بھی ہیں قابل شکر بھی ہیں لیکن جیسا کہ جناب مولانا مفتی روشن شاہ صاحب نے فرمایا کہ یہ کام پورا نہیں ہوا ہے بلکہ یوں کہیے کہ ابھی شروع ہوا ہے ابھی بھی ہمارے بچوں بچیوں کی بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو بنیادی دینی تعلیم سے محروم ہے لہذا ہم مطمئن ہو کر بیٹھ جائیں کہ بھائی بڑا اچھا پروگرام چلا اور ریلیاں نکلیں اور جلسے ہوئے اور بیانات ہوئے اور بس خاموش ہو جائیں نہیں بلکہ یہ تسلسل کے ساتھ عمل جاری رہنا چاہیے اور فکر کو اپنے دل پر اوڑھ لینا چاہیے ہمارے لیے
سب سے بڑے نقصان کی بات اس دنیا میں اگر کوئی ہو سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ ہمارا کوئی مسلمان بھائی یا کوئی مسلمان بہن خدا نہ کرے خدا نہ کرے ایمان کی دولت سے محروم ہو جائے، اس سے بڑے خطرے اور نقصان کی بات اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ اس لیے کہ ہماری نظر میں ایمان سب سے بڑی قیمتی چیز ہے اور ضروری چیز بھی ہے۔ ہم میں سے ہر فرد کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا اور ہماری نسلوں کا، ہمارے بھائی بہنوں کا، بچے بچیوں کا خاتمہ ایمان پر ہو۔ اس کے بارے میں ہر شخص کو متفکر رہنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان والے گھرانے میں پیدا کیا، جس کی وجہ سے یہ دولت ہمیں مفت میں مل گئی، لہذا اس کی ناقدری نہیں ہونی چاہیے۔ ان لوگوں سے پوچھئے جو غیر ماحول میں پیدا ہوتے ہیں اور پھر انہیں ایمان کی دولت ملتی ہے تو انہیں کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، کیونکہ دنیا میں سب سے زیادہ مشکل چیز مذہب بدلنا ہے، اس سے زیادہ مشکل چیز اور کچھ نہیں۔ بسا اوقات آدمی جاننے کے باوجود ہمت نہیں کر پاتا کہ وہ اپنا مذہب بدل لے۔ ہمارے پاس ایک شخص آیا کرتا تھا، غیر مسلم تھا اور بہت اس کا میل جول مسلمان دوستوں کے ساتھ تھا، ایمان کی باتیں بھی کرتا تھا، غالباً نماز روزہ بھی سیکھ لیا تھا، لیکن اس ڈر سے کہ جس دن میں نے اپنے کو مسلمان ظاہر کیا میری بیوی ہاتھ سے نکل جائے گی اور بچوں کو چھوڑنا پڑے گا اور گھر بار سے میں بے دخل کر دیا جاؤں گا، اپنے کو مسلمان ظاہر نہیں کرتا۔ ابھی بھی یہی صورتحال۔ اللہ تعالیٰ نے ان ناموافق حالات سے ہمیں بچا کر ایمان پر شرح صدر عطا فرمایا، اٹھتے بیٹھتے اس کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے اور یہ دعا کرنی ہے جو ابھی آپ کے سامنے پڑی کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا۔ اے ہمارے رب، جب آپ نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہدایت سے نواز دیا، اب ہمارے دلوں کو غلط راستے پر مت لگائیے۔ اور یہ دعا صرف اپنے ہی لیے نہیں پڑھنی، اپنی نسلوں کے لیے بھی پڑھنی ہے، اپنی اولاد کے لیے بھی پڑھنی ہے، اپنے اعزہ اقربا رشتہ داروں کے لیے بھی پڑھنی ہے، اپنے متعلقین کے لیے بھی پڑھنی ہے کہ ہم مرتے دم تک ایمان پر قائم رہیں اور ہمارا دل ایمانی عقائد پر 100% منشرح رہے۔ 100%۔
اس کے لیے لازم ہے کہ یا تو گھر کا ماحول اس طرح کا ہو کہ وہاں دن رات صبح شام دین کی باتیں ہوتی ہوں۔ وہ اس ماحول میں جو بچہ پروان چڑھے گا وہ لاکھ اسکول جائے مگر یہ گھر کا ماحول اس پر غالب رہے گا۔ یا تو یہ ہونا چاہیے مگر یہ ہو نہیں پا رہا، لوگوں کی مصروفیات اتنی زیادہ ہیں گھر کے اندر بھی اور گھر کے باہر بھی کہ بچوں کو وقت نہیں دے پا رہے۔ بعض گھروں کا حال یہ ہے کہ صبح مرد نکل جاتے ہیں رات دیر سے آتے ہیں، جب جاتے ہیں تو بھی بچے سو رہے ہیں، جب آ رہے ہیں تو بھی بچے سو چکے ہیں، اور خواتین کا حال یہ ہے کہ انہیں ٹی وی اور موبائل سے فرصت ہو تو بچوں میں وقت دیں، وہ بھی لگی ہوئی ہیں، یا تو گھر کا کام کر لیا جو بچا تو اس میں لگ گئی، تو گھریلو حال تو یہ ہو گیا۔ جن اسکولوں میں یہ بچے معصوم جا رہے ہیں ان کا حال ابھی مفتی صاحب نے بتایا کہ کیا ہے، تو نہ گھر کا ماحول دین کا ہے نہ اسکولوں کا ماحول دینی ہے، تو اب ایمان بچے گا تو کیسے بچے گا؟ اس کی بظاہر اسباب واحد تدبیر یہی ہے کہ اس بچے یا بچی کا ایک گھنٹہ صبح یا شام مکتب کے ماحول میں گزرے، یہاں اسے وحدانیت کی تعلیم دی جائے، پیغمبروں کے بارے میں بتایا جائے، اللہ کے نیک بندوں کی عظمت دل میں بٹھائی جائے، قرآن پاک پڑھایا جائے، نماز روزہ سکھلایا جائے، ضروری مسائل بتلائے جائیں۔ بچہ تو بچہ ہے، بے شعور ہے، اس کا ذہن بالکل صاف ہے، تختی کی طرح ہے۔ بچپن میں اگر اس کی تختی پر ایمان لکھ دیا جائے گا، رسالت محمدی کی عظمت لکھ دی جائے گی، کلمہ طیبہ نقش کر دیا جائے گا، دین کی باتیں بتا دی جائیں گی، تو مرتے دم تک وہ پتھر کی لکیر بن جائے گی۔ اور اگر ان باتوں کے بجائے الٹی سیدھی چیزیں بھر دی جائیں گی تو وہی محفوظ ہو جائے گی۔ اس لیے ہمارے ملک میں بالخصوص جو حالات پیدا ہو رہے ہیں ان میں مکاتب کی اہمیت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے، دین کی بقا کے لیے ان مکاتب کا وجود ضروری اور لازم ہے۔ اور ساتھ میں یہ دعا بھی ہم کرتے رہیں، بہت بہترین ضروری دعا ہے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، اور آپ اپنی جانب سے خصوصی رحمت ہمیں عطا فرمائیے۔ وہ خصوصی رحمت کیا ہے؟ ہدایت کی توفیق، ہدایت پر استقامت، خیر کی طرف رغبت، انجام بخیر ہونا، یہ سب رحمت خداوندی کے مظاہر جس کی درخواست کی جا رہی ہے۔ اب ایک تو یہ ہے کہ بھائی مکتب قائم ہو گیا، استاد بھی ہیں، شاگرد بھی ہیں، بچے بھی ہیں، مگر پڑھانے کی ترتیب زیادہ بہتر رہی ہیں، جیسا کہ پہلے زمانے میں پڑھائی ہوتی تھی۔ 50 بچے ہیں
ایک استاد ہے، ہر طالب علم کا سبق الگ الگ چل رہا ہے، یہ استاد ایک بچے کو پڑھا رہا ہے تو بقیہ بچے کچھ مذاق کر رہے ہیں، کچھ شرارت کر رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، کیونکہ ان سے کوئی مطلب ہی نہیں، استاد تو اسے پڑھا رہا ہے جو بس سبق سنانے آ گیا، اس میں وقت استاد کا زیادہ صرف ہوتا تھا اور بچے خالی زیادہ رہتے تھے، تجربے سے یہ نظام بنایا گیا کہ مکتب کی تعلیم اجتماعی ہونی چاہیے، مکتب کی تعلیم، تاکہ استاد کا وقت بھی بچے، بچوں کا وقت بھی ضائع نہ ہو، اور ساتھ پڑھنے میں تجربہ یہ ہوا کہ بچوں کو جلدی یاد ہو جاتا ہے اور انہیں دلچسپی زیادہ ہوتی ہے، 10 بچوں کا ایک سبق ہے، سب کو ایک ساتھ کہلوایا جا رہا ہے، سب کی طرف استاد کی توجہ مبذول ہے، تو بچوں کا ذہن و دماغ اسی پڑھائی کی طرف رہتا ہے، کہیں بلیک بورڈ پر لکھوایا جا رہا ہے، سب بچے دیکھ رہے ہیں، جلدی پہچان ہو جاتی ہے، سمجھ میں بات جلدی آ جاتی ہے۔ جدید جو طریقہ تعلیم ہے اس میں ماہرین نفسیات کے مشورے پر اس بات کو سامنے لایا گیا ہے کہ سبق کے دوران ایسی صورت اپنائی جانی چاہیے کہ پوری کلاس کے بچے استاد کی طرف آٹومیٹک متوجہ رہیں، تو اس سے پڑھانے کا فائدہ زیادہ ہوگا۔ تو ہمارے ہاں جو منظم مکاتب کی مہم ہے وہ اسی بات کو سامنے رکھ کر ہے کہ صرف مکتب نہ ہو بلکہ منظم انداز میں چلایا جائے، تاکہ کم وقت میں بچوں کا فائدہ زیادہ ہو اور استاد کی محنت بھی ضائع نہ ہو۔ مقامی ضلعی سطح پر نگرانی کا نظام بھی بنایا گیا ہے کہ ہمارا جو نگراں ہے مکاتب کا وہ جائے گا، دیکھے گا، جائزہ لے گا، پہلے کتنا سبق ہوا، اب کتنا سبق ہوا، اس درمیان میں بچے نے کتنا پڑھا، کتنی حاضری ہوئی، کتنی غیر حاضری ہوئی، یہ سب چیزوں کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ تو بہرحال آپ حضرات نے جو خدمات انجام دی بلا شبہ لائق تحسین ہے، لیکن اسی پر اکتفا نہ ہونا چاہیے بلکہ یہ سلسلہ متواتر جاری رہنے کی ضرورت ہے، اور ہماری فکر یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے آنے والے بھائی بہن، بچے بچیاں پوری طرح دین پر ثابت قدم رہیں۔ ابھی مفتی صاحب نے ارتداد کا تذکرہ کیا، اللہ محفوظ رکھے۔ تو ایک تو ارتداد یہ ہوتا ہے کہ آدمی نعوذ باللہ دوسرا مذہب ہی اختیار کر لے، عیسائی بن جائے، مشرک بن جائے، فلاں بن جائے، لیکن ایک اور ارتداد بھی ہے، وہ یہ ہے کہ رہے گا تو مسلمان ہی، نام بھی مسلمانوں جیسا رکھے گا، مگر جو عقائد ثابتہ متواترہ ہیں ان میں سے چند یا ایک کسی عقیدے کو قبول کرنے کو تیار نہ ہوگا، ختم نبوت کو نہیں مانتا، بقیہ سب ہے، نام بھی اسلامی ہے، دعویٰ بھی کیا ہے اسلامی ہے، ختم نبوت نہیں مانتا، کسی اور کو مانتا ہے، بعد میں پہنگا، یہ بھی مرتد ہے نعوذ باللہ۔
کسی ایسے حکم کے بارے میں جو قرآن پاک کی آیت سے صراحتاً ثابت ہو، آدمی انکار کر دے وہ بھی اسلام سے باہر ہے۔ ہر جگہ آپ کی عقل نہیں چلنے والی ہے۔ جو باتیں قرآن کی آیات سے، احادیث متواترہ سے بالکل ثابت شدہ ہوں قطعی طور پر، ان میں سے ایک بات کا انکار بھی کفر ہے۔ یہ بات ہر بچے بچی کے ذہن میں بٹھا دینی چاہیے۔ صرف کفر اس کا نام نہیں ہے کہ آدمی مذہب بدل لے، یہ تو آخری درجہ ہے۔ اور یہ صورتحال آج کل عام ہوتی جا رہی ہے، ملٹی میڈیا اور انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا، اس پر جو بکواسیں ہوتی ہیں دین کے نام پر، اس سے یہ شکوک و شبہات دلوں میں پیدا ہوتی ہیں۔ اس سے بھی ہمیں بچنے بچانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے، ثبات قدمی نصیب فرمائے، دین ہی پر زندگی، دین ہی پر موت عطا فرمائے۔ آپ حضرات تشریف لائے، وقت دیا، اس موسم میں اللہ تعالیٰ اس حاضری کو، جمع ہونے کو قبول فرمائے، ہم سب کو تا زندگی دین پر جمع رہنے اور دین کی خدمت میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ حضرات گرامی، ایک اہم بات آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے۔ اس ملک کے اندر جو حالات اہل ایمان کے لیے ہیں وہ کوئی پوشیدہ نہیں ہے،